بڑی بڑی گل نہیں. جس تاج کے اندر موتی لگے وہ بھی بڑی گل نہیں. وہ تاج جس طرح بنایا گیا وہ بھی بڑی گل نہیں. میرے آقا نے مسلمان قذاف کے بارے فرمایا سی, مسلمان زمین تو پیلا چک کے فرمایا سی کہ نبوت کے اندر میں تینوں پیلے برابر بھی نشان دانی ہوں. سرکار نے کیا کہ لوگ مسلمان قذاب جن آپ کی زندگی کے اندر دعویٰ کیا کہ میں تو مننا میرے ہزارہ فالوئرز ہیں, لیکن ایک کام کرو کہ آج کے بعد میرے اپنا نیا نام سر کر دو کہ میرے تو بات وہ ہوگا میں تو حضرت ایمان لیا ہوں. سرکار کی طبیعت نا ساتھ سی, زمین تو ایک چنکا اٹھا کے فرمایا سی وہ تر مصطفیٰ تھا جتوں کسی نے کدے نام سنی نہیں سی, پر حکم نبوت کی بات آئی فرمایا ان وچوں تے کوئی بھی شخص ایک دن کے برابر بھی سردار نہیں بن سکتا. یہ مطلب ہے کہ ختم نبوت کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی گنجائش نہیں. کوئی کبھی فلانا نبی, ذیلی نبی, بروزی نبی, کوئی جناب کوئی موسری نبی, کو جیسا مرضی نبی, نبی کا لفظ لگے یہ گوارا ہو سکتا نہیں. میں جڑی آیا کریمہ پڑھی, خوش بختی کا مقام ہے, مسرت کا مقام ہے, مناظر اسلام استاد العلماء پیر طریقت رہا بری شریعت حضرت علامہ مولانا پروفیسر مفتی محمد الوار حنفی صاحب دمائی دو جلوائے فروز میں اور خطیبے والا شاہ مقرر اہل سنت خطیبے اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد آصف علی رضوی صاحب رضا دی محفل ہوئے تھے رضویاں نہیں سجانی کے بڑے میں سے کرنے پہلے سورت پارا نمبر 13 ہے اور 17 رکوع اختتام پذیر ہو رہے ہیں. ترجمے کے اندر اور کوئی فرق نہیں, کسی
قسم کا ترجمے کے اندر کوئی تفاوت نہیں. کوئی مائی کا لال میرے آلہ حضرت کے ترجمے کو غلط نہیں کر سکتا, لیکن جی آلہ حضرت کا ترجمہ درست ہے پھر ماننا پہ گیا. پوجا کو نہ کوئی کمی ہو گئی, کوئی کمی کی ہوئی کہ وہ ختم نبوت کا مسئلہ جان نہ سکے. میرے آلہ حضرت ختم نبوت کا مسئلہ جان بھی گئے ہیں, امت کو سمجھتا دی گیا ہے. قرآن کے اندر کیتا ہی نہیں, میرے آقا حضرت نے چھڈیا ہی نہیں.
نے کیا اے نبی اے نبی, میں کیا جگہ نبی عربی زبان کا لفظ ہے تو پھر مانا پہ گو جب قرآن کا ہر ہر لفظ عربی ترجمہ پیا کرنا ہے پھر جب لفظ نبی آئے گا یہ بھی ترجمہ کے من کرنا پڑے گا, پر کوئی ترجمہ نہیں کرتا اس واسطے کہ نبی ترجمہ کرے انہاں دا دین جھوٹا ثابت ہو جائے گا, انہاں دے عقائد غلط ہو جائے گا, کسے اور مترجم نے کسے اور مسلک قواری نے نبی دا ترجمہ کیتا نہیں, میرے اعلی حضرت نے چھڈیا نہیں, جتھے قرآن کے اندر یا نبی آیا اعلی حضرت نے کھل کے ارشاد کروایا ایک ہے بیا خبر دینے والے. ہوں توجہ کر ایمان والے, جب اعلی حضرت نظر مقدس کے اندر اعلی حضرت کی نگاہ مکرم کے اندر نبی غیب دیا خبر دینے والے نے, بلا شبہ غیب دیا خبر دینے والے, بلا شک غیب دیا خبر دینے والے, تے پھر آپ کو بعد کسی اور نے نبی آنا ہوں گا میرے نبی وہی خبر عطا کر دیں گے. اگر دسیا امام مہدی آن گے, اگر آپ نے فرمایا حضرت عیسیٰ آسمان تو واپس آن گے, اگر آپ نے دسیا یاجوج ماجوج کی قوم آئے گی, اگر آپ نے بیان کیتا دنیا اندر زلزلے بھی برپا ہوں گے, اگر آپ نے یہ دسیا سورج نے مغرب فرمائے گا ہی واپس لوٹے گا, جتھے سارا کچھ دس دیتا ہے یہ بھی دس دیتے میرے باہر کوئی اور نبی بھی آئے گا, لیکن نہیں دسیا یہ دا مطلب ہے میرے نبی نے یقین دلا دیتا ہے لوگوں میرے تو بعد میری امت کے اندر علماء دے آنے رہیں گے پر کوئی نبی آ سکتا بیٹا نبی ضرور. اگر قاسم میرے آقا دی کنیت
کی کنیت ہے؟ بولو کی کنیت ہے؟ قاسم آپ دے بیٹے دا نام ہے، اسی جدو درود تاج پڑھنے آ کر تے کی پڑھنے آ ابو القاسم محمد ابن عبد اللہ، اور یہ ابو القاسم آپ دی او کنیت ہے۔ میرے آقا اپنی والدہ محترمہ اما آمنہ دی شکم دے وچوں جدو زمین تے تشریف لے آن لگے دے اودو بہو واہنا شروع ہو گئی، ابشرو بکم الان جاء بكم ابو القاسم، دنیا والے تو مبارک ہوئے ہوں تھوڑی دنیا چ ابو القاسم کی تشریف آ گئی۔ ابو القاسم میرے نبی دا او کنیت ہی نام ہے جڑا دنیا وچ آن لگا پکارے لگے۔ اگر نبوت دا تاج ملنا ہوتا میرے نبی دے بلیٹی دے پتر قاسم نو ملتا، جنہاں نے نام دے درجے پہلے بڑھ گئے۔ اگر ملنا ہوتا میرے نبی پاک دے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم نو ملتا جن دے بارے وچ میرے مصطفیٰ نے ہمیں کہا وہ آشائی ابراہیم ہو، اگر ابراہیم میرا بیٹا زندہ رہتا لگا دا صدیق نبی یقین میں سچا نبی بنتا۔ میرے جب نام دے میرے قربان کی جب نبوت تیری نہیں سی تاں وہ اپنے کول بلا لیا، اگر نبوت جاری رکھنی ہوتی میرے نبی دی آن میرے نبی دی اولاد نبوت دا تاج دار بن جاندی اور سر تے تاج سجا کے بیٹھتی۔ جب نبوت وچ نگ نے اپنے محبوب دے پتر نو شریک نہیں کیتا انہاں حفیظ دے پتر نو کیویں شناخت ہوئی؟ بے شک کہو سبحان اللہ۔ میرے نبی دا کوئی بیٹا رب نے بظاہر دنیا وچ زندہ رکھے ہی نہیں، اس واسطے تو کوئی یہ نہ کہ نبی دا پتر نبی ہوندا ہے تے سرکار دا پتر بھی نبی نہیں تے بچے کون؟ حضرت سیدنا مولانا علی مرتضیٰ۔ سبحان اللہ کون سبحان اللہ۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے ارشاد فرمایا طائف دی طرف جب آپ تشریف لے کے آئے مصطفیٰ سنیاں کا چہرہ کیوں نہ کھلتا ہے؟ کیونکہ علی کا نام ہی اگر آ جائے چہرہ کھل جائے کسی دے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں، رب دے محبوب سرد چاری کر کہنے تو ہی مہروا جائے۔ سامعین عزیز وقار حضرت سیدنا مولا علی مرتضیٰ شریف خدا کرم اللہ وجہ کریم آپ موجود ہیں۔ میرے آقا کریم علیہ السلام نے طائف والے نے فرمایا گل بڑی طرح نہ سنوا لی، میرے آقا نے ارشاد فرمایا لوگوں جو تھوڑے تے میں نافذ کر دیتا ہے انہوں پورا کرو، نماز کی باقاعدگی کی کرو، زکات دینی پڑے گی، احکامات مننے پڑیں گے، توجہ مننے پڑیں گے۔ کہ جے تسی نہ مننے تے میرے آقا نے کی فرمایا؟ آپ نے بڑی اتحادی گل کی تھی، فرمایا نبی علیہ السلام ہو کا نفسی اللہ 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 اسی نے کہہ دو سرکار سبحان اللہ کی فرمایا کا نفسی کا نفسی، فرمایا جے تسی میرے احکامات تو منہ موڑیا تے میں تواڈے بندے اوہ بھیجاں گا کا نفسی جڑا میری جان دی طرح۔ سبحان اللہ سونیا کون ہے؟
درجہ پاندا ہے. سرکار نے فرمایا علم پڑھا نبی نو جو کلام رب نے دیتا ہے اس نبی کی زبان میں چلتا ہے.